जुल्फी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। तारिक बिन ज़ियाद। अब जाए रफ्तन न पाए मानन वाली मिसाल सादिक फिल वाक़ई आ रही थी। ना तो वो बेड़े को पार ले जा सकते थे और ना ही सही सलामत वापस लौट जाने की कोई उम्मीद थी। इसके अलावा मूसलाधार बारिश, बादल की गरज और बिजली की कड़क ने रही सही कसर पूरी कर दी। दरिया के अंदर पानी में बड़े बड़े भंवर बनने लगे और फिर लाख कोशिश के बावजूद शाही बेड़ा एक भंवर की जद में आ गया। शाही बेड़ा इस भंवर में इस तरह फंस चुका था कि निकलने की कोई उम्मीद न थी। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बाजुओं में हाथियों का जोर रखने वाले ये हबशी गुलाम, जिनकी तादाद 50 के करीब थी, अपनी पूरी ताकत सर्फ करने के बावजूद बेड़े को भंवर से निकालने में नाकाम हो गए। बेड़ा हचकोले खाने लगा। हमदो सना वाली आवाज़ें अब चीखों में तब्दील हो चुकी थीं। बेड़े पर अफरा तफरी का समा पैदा हो चुका था। मौजें बेड़े को इस तरह उछाल रही थीं गोया कि वो कोई छोटा सा खिलौना हो। दरिया की रवानी में इस कदर शिद्दत आ गई थी कि बेड़ा भंवर में फंसा हुआ दरिया की रवानी के साथ पार जाने के बजाय किसी नामालूम सिमत रवाना हो गया। इस बदले हुए हालात और ख़तरे के असरात को सबसे ज़्यादा फ्लोरिंडा ने कबूल किया था, क्योंकि इसने ही ज़िद के साथ इस ख़राब मौसम में दरिया पार जाने का इरादा किया था। शहज़ादी फ्लोरिंडा की स्याह जुल्फ़ें इसके हसीन चेहरे के गिर्द तेज़ और तूफ़ानी हवाओं से इस तरह परेशान हो गई थीं कि महसूस होता था जैसे चांद गहना गया हो। मल्लाहों के बाजू ज़ोर लगा लगा कर शल हो चुके थे। कई एक के हाथों में चप्पू टूट गए थे। बेड़ा भंवर में किसी लट्टू की तरह घूमता हुआ भंवर के अंदर दरिया की रवानी के साथ चला जा रहा था। हर तरफ मौजों का शोर, बादल की चमक और बिजली की कड़क के साथ साथ बेड़े में मौजूद कनीज़ों की चीखें सुनाई दे रही थीं। ये कनीज़ें हजकोलों के सबब एक दूसरे के ऊपर गिरी पड़ी थीं। तूफ़ान और भंवर के बावजूद किसी हद तक शहज़ादी फ्लोरिंडा को यकीन था कि माँ मरियम खुद इसकी हिफाजत करेगी। ज़िंदा रहने की उम्मीद अभी तक बाकी थी, लेकिन फिर जल्द ही शोर उठा। फ्लोरिंडा ने भागकर कैबिन की खिड़की से देखा कि भंवर बेड़े को चट्टानों के दरमियान ले गया है, जहां शायद मगरमच्छों का मस्कन है था, और मगरमच्छों ने चारों तरफ से बेड़े पर हमला करके कई मल्लाहों को खुराक बना लिया था। अब जान बचाने के लिए मल्लाह भी पतवारें फेंक कर अंदर की तरफ भाग रहे थे। सबको अपनी अपनी जान के लाले पड़े थे। फिर एक धमाका हुआ और शहज़ादी फ्लोरिंडा एक दिल खराश चीख के साथ कैबिन की छत से टकराकर ज़मीन पर गिरी और सर फट जाने की वजह से बेहोश हो गई। फिर चीखें ही चीखें और धमाके ही धमाके सुनाई देने लगे। बेड़ा चट्टानों से टकरा टकरा कर टूट रहा था। कई मल्लाहों ने जान बचाने के लिए दरिया में छलांगें लगा दी, लेकिन वहाँ मगरमच्छें मुंह खोले इनके स्वागत के लिए मौजूद थे। इसके बाद एक ज़ोरदार धमाके के साथ बेड़ा एक चट्टान से टकरा कर उलट गया। रियासत उंदलस और यहूदी। उंदलस एक खूबसूरत रियासत थी जिसमें हर तरह की अशिया पाई जाती थी। यहाँ के लोग हर काम में महारत रखते थे। मुसलमानों ने उंदलस में रहकर इसे 4 चांद लगा दिए थे और इसको एक कीमती रियासत बना दिया था। ये मुल्क बहुत ज़रख़ेज़ और कीमती था। बड़े बड़े और पुराने साइंसदान इसी रियासत के रहने वाले थे। यानी आप कह सकते हैं कि साइंस की इब्तदा उंदलस से हुई। यहाँ के ही लोग पहले साइंसदान थे और उन्होंने ही साइंस को फ़रोग़ दिया। उंदलस दीदा ज़ेब और नफीस और बेहतरीन सनत में इस कदर मशहूर और मारूफ था कि इसके बयान की ज़रूरत ही नहीं। उंदलस में 16,000 कारखाने बेहतरीन कपड़ा तैयार करते थे, जिनमें 1,30,000 माहिरीन फ़न, कपड़ा बनने वाले और मज़दूर काम करते थे। उंदलस ही के बाद शहर मरबा वग़ैरह भी 6,000 कारखाने रेशमी कपड़े, उंदलस व बानात वग़ैरह बनते थे और 800 कारखाने सिर्फ कशीदाकारी
اور چادروں کے حواشی پر بیل بوٹے نکالنے کا کام کرتے تھے۔ اندلس کے شہر مالکا میں خوبصورت اور نفیس برتن تیار ہوتے تھے جو یہاں سے ہی دنیا بھر میں جاتے تھے۔ اسی وجہ سے آج بلاد عرب میں عمدہ پلیٹوں اور برتنوں کو مالکی کہتے ہیں۔ ان کا پہلا موجد عباس بن فرماس حکیم اندلس تھا۔ کاغذ کی یہ صنعت کو عروج کمال تک پہنچانے والے اہل شاطبہ تھے۔ شاطبہ اندلس کا ایک شہر تھا۔ چھپائی کی مشین اور مطابع کی ایجاد اندلس کے مسلمانوں نے ہی کی تھی۔ اندلس میں فرش کے لیے منقش پتھروں کی صنعتیں بھی تھیں اور یہ عجیب و غریب پتھر فرش پر لگ کر اسے خوبصورت کر دیتا تھا۔ ایک یورپین مورخ لکھتا ہے، اندلس میں فرش پر لگانے والے خوبصورت پتھروں کی صنعت عجیب و غریب ہے۔ حیت و ریاضی میں بھی اندلس کے مسلمانوں کو کمال حاصل تھا۔ یہ اس فن میں دنیائے مسلمہ کے استاد ہی نہیں بلکہ اس کو فروغ دینے والے بھی تھے۔ انسان کی ہوا میں پرواز کرنے کا سب سے پہلا موجد حکیم اندلس ہے۔ اس نے ایسے پر ایجاد کیے کہ اگر انسان ان کو اپنے بازوؤں میں لگائے تو اطمینان کے ساتھ پرواز کر سکتا تھا۔ فن زراعت و آپاشی کو اندلس کے لوگوں نے ہی اوج تکمیل تک پہنچایا تھا۔ آج کی متمدن دنیا اس کی نظیر لانے سے قاصر ہے۔ اندلس کے تمام بلاد میں آپاشی کا وہ انتظام کیا گیا تھا کہ بارانی اور نہری زمینیں یکساں کام دیتی تھیں اور بجائے 2 فصل کے سال میں 3 فصلیں پیدا کرتی تھیں۔ لوہے، چاندی، سونے اور دوسری دھاتوں کا جڑاؤ اور اس پر ملمہ سازی اور پالش کرنا بھی اندلس کے مسلمانوں کا کام ہے اور یہ صنعت انہی کے نام سے منسوب ہے۔ چمڑے کی رنگائی اور اس سے طرح طرح کے استعمال کی چیزوں کی ساخت اندلس کے مسلمانوں کے ہاتھوں کا ہی جوہر ہے۔ یہاں چمڑے کی چیزیں اتنی مشہور تھیں کہ دنیا بھر میں تحفہ بن کر پہنچتی تھیں۔ لوہے، پیتل، کانچ کے آلات اور برتن اندلس کے لوگوں کی ہی کار فرمائی ہے۔ وہاں ایسی چیزیں نہایت مضبوط، خوشنما اور اتنی انواع و اصناف کی بنتی تھیں کہ احاطہ نہیں کیا جا سکتا۔ مختلف قسم کے گہرے اور ہلکے، نفیس و حسین رنگوں کی ایجاد بھی اندلس کے مسلمانوں کی رہن منت ہے۔ یہیں سے تمام ممالک خصوصاً عرب و عجم اور عموماً مشرق و مغرب میں ان کی مصنوعات تجارتی جہازوں کے ذریعے جاتی تھیں۔ اندلس کے تجارتی جہازوں میں ایک خاص نظام تھا اور ساحل پر پہنچنے اور ٹھہرنے کے اوقات مقرر تھے جن کے ذریعے وہ اپنا مال دوسرے ممالک کو دیتے اور وہاں کی مخصوص چیزیں اپنے ملک لے جاتے تھے۔ حکیم اندلس عباس بن فرناس نے ایک بے نظیر گھڑی نما گھنٹہ ایجاد کیا تھا جو آج کل کے عام گھنٹوں کی طرح لٹکن سے چلتا تھا اور صحیح وقت بتانے میں بے مثل مانا جاتا تھا۔ شہر میں داخل ہونے والے مسافروں کے لیے روشنی کا انتظام، سڑکوں اور بلدیہ صفائی کا اعلیٰ انتظام کرنے میں بھی اہل اندلس کمال رکھتے تھے۔ عام سڑکوں کی درستگی کا اور ان کو خوبصورت و مضبوط بنانے کا انتظام سب سے پہلے اہل قرطبہ جو اندلس کا شہر تھا نے کیا۔ اس کے علاوہ شہروں میں روشنی کا اعلیٰ انتظام عرب اندلس ہی کی یادگار ہے۔ اندلس کے شہروں کی روشنی کا یہ عالم تھا کہ شہروں کے تقریباً 8-9 میل تک چلنے والوں کو روشنی کی حاجت نہ تھی۔ اہل اندلس بارود کی تحقیق اور اس سے کام لینے میں سب سے پہلے موجد تھے۔ انہوں نے جس بارود اور آلات سے غرناطہ کے قلعوں سے مدافعت کا کام لیا وہ آج تک ہسپانیہ کے عجائب خانوں میں محفوظ ہے۔ اس کے علاوہ اور کئی کاموں میں اہل اندلس کمال مہارت رکھتے تھے، لیکن ان میں سے اکثر چیزیں اور ایجادات اسلامی حکومت قائم ہونے کے بعد ظہور پذیر ہوئی۔ مسلمانوں نے اندلس پر کئی مرتبہ حملے کیے۔ یہ حملے محض اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے کیے گئے تھے۔ ان حملوں سے نہ تو کشور کشائی اور ملک حاصل کرنا مقصود تھا اور نہ ہی مال غنیمت درکار تھا۔ اسی لیے اس علاقے میں مسلمانوں کا پائیدار اثر قائم نہ رہ سکا۔ اندلس کی سرزمین پر مسلمانوں کا پہلا حملہ خلیفۃ الرسول امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں 27 ہجری کو ہوا۔
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبداللہ بن نافع رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا، قسطنطنیہ اندلس کی راہ سے آسانی سے فتح ہو سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسطنطنیہ فتح کرنے والوں کے لیے جنت کی بشارت دی تھی۔ تم لوگ اس سعادت کو حاصل کر کے یہ اجر عظیم پا سکتے ہو۔ لہٰذا اور دربار خلافت کے حکم پر حضرت عبداللہ بن نافع رضی اللہ تعالی عنہ بحری راستے سے اندلس پر حملہ آور ہوئے۔ ان کے ہمراہ بہادر مسلمان بربری جانثاروں کا لشکر تھا، جنہوں نے ساحل پر اترتے ہی اپنی خار شگاف تلواروں سے دشمن کے دانت کھٹے کر دیے اور اس کے بعد بعض شہروں پر قبضہ کر لیا۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو افریقہ کے بربریوں سے ہر قسم کی مدد ملی تھی۔ اندلس پر مسلمانوں کا دوسرا حملہ امیر المومنین حضرت سیدنا امیر معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں اس وقت کیا گیا جب معاویہ بن ختیج افریقہ کے حاکم تھے۔ اس کے بعد حضرت عقبہ بن نافع فتح کرتے ہوئے تنبہ تک جا پہنچے۔ اس علاقے میں عیسائی فرما رواں جولین نے حضرت عقبہ بن نافع کی اطاعت قبول کر لی۔ ایپیسوڈ 33 اختتام پذیر ہوئی۔